احادیث مبارکہ میں ان ایام کے روزے رکھنے کی فضیلت بیان کی گئی ہے۔ نفلی روزوں بالخصوص پیر شریف کا روزہ رکھیے۔ آپ کو دکھاتے ہیں گزشتہ سلسلہ مناجات افطار کی کچھ جھلکیاں۔ کلام بھی پڑھے گئے تو مدنی پھول بھی اس پیارے گلدستے میں پیش ہیں، جبکہ دعوت اسلامی کے مدنی مرکز فیضان مدینہ میں بعد عصر مدنی حلقہ ہوا، جس میں رکن شورا و نگران پاکستان انتظامی کابینہ حاجی محمد شاہد اتاری مدعی ذلہ العلی نے مدنی حلقے میں شرکت کرنے والے تاجران چشتی کابینہ اور مدنی قافلوں میں شرکت کرنے والے اسلامی بھائیوں کو مدنی پھول عنایت فرمائے۔ دو بھائی تھے، ایک نیک اور ایک بد، ایک نچلی منزل پر ایک اوپر والی منزل پر رہتا تھا، ایک نیک اور ایک بد۔ اب جو نیک تھا اس کے پاس، وہ اس کو دل میں آیا کہ یار شیطان کو دیکھنا چاہیے کیسا ہے کیا ہے۔ وہ شیطان پہنچ گیا، ہاں بھائی آ گیا میں، دیکھ کتنا پاورفل ہوں میں، تو نے سوچا میں پہنچا، مجھے یہ بھی معلوم ہے تیری عمر کتنی، ابھی تیری بڑی عمر ہے، تو ایسے ہر وقت اللہ اللہ کرتا رہتا ہے، تیرا بھائی موج کرتا ہے، دنیا دیکھ، دنیا کے مزے لے یار۔ ٹھیک ہے آدمی اللہ توبہ کرتا ہے، وہ عمر بھی تو ہوتی ہے نا یار، جوانی میں تو لگ گیا، ابھی تیری عمر کے 40 سال باقی ہیں، تو کیا رہا جب 20 سال موج کر، 20 سال پھر توبہ کر لینا۔ اس نے کہا ہاں یار بات تو صحیح ہے، ابھی 40 سال اور باقی ہیں، تو 20 سال موج کرتے ہیں پھر توبہ کریں گے، ٹھیک ہے اللہ کی یاد کریں گے۔ ادھر جو گناہ گار تھا اس کو خیال پیدا ہوا، یار بہت ہو گئی، یار بہت ہو گئی، اچھا لگتا ہے میں بندہ ہوں، بندگی کرنی چاہیے۔ وہ بھی چلا یہ بھی چلا، گناہ گار نیچے سے اوپر جا رہا ہے اور نیکوکار بظاہر جو تھا وہ اوپر سے نیچے آ رہا ہے۔ اوپر والے کا پیر سلپ ہوا، وہ گرا دوسرے کے اوپر، دونوں کلا بازیاں کھاتے ہوئے نیچے، دونوں کا انتقال ہو، اب کیا انجام ہوا؟ اللہ اکبر۔ وہ جو نیک تھا چونکہ پکا ارادہ پختہ کر چکا تھا، ایک تو اتنا وسوسہ خیال، ایک ایک پختہ جم گیا خیال کہ بس اب میں نے گناہ کرنا ہے، اس بنا پر اس کے لیے معاملہ کچھ اور ہوا، غضب الہی کا معاملہ ہوا، اور وہ بندہ جو گناہ گار تھا چونکہ نیکی کا عزم کر چکا تھا، اس کے لیے رحمت کا معاملہ ہوا۔ اس میں اللہ کی بے نیازی کا بھی پتہ چلتا ہے، اگر کوئی گناہ گار ہے اس کو حقیر نہیں جانو، کیا معلوم یہ توبہ کر لے بھائی، اور تو بڑا نیکوکار ہے، تجھے پتا ہے تو ایمان پر ہی زندہ رہے گا، ایمان پر ہی خاتمہ ہوگا تیرا، کچھ پتا نہیں، دیکھیں گیا نا بیچارہ بری موت مرا۔ رحمت کا آسرا